शुरू करता हूँ ऊपर वाले मालिक के खूबसूरत नामों से। परमेश्वर, सर्वेश्वरा, सृष्टिकर्ता, अक्षर परब्रह्मा, यहोवा, अल्लाह और वाहिगुरु, आप सभी पर हमारे मालिक की रहमतें और बरकतें नाज़िल। पिछली वीडियो में हमने बात की थी हिंदुस्तानी मुसलमानों पर आने वाली मुसीबतों के बारे में। बात को आगे बढ़ाने और हल पर डिस्कशन करने से पहले मैं चाहूँगा कि आपके सामने कुछ बुनियादी उसूल वाज़ेह कर दूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे PDCA और इंसिडेंट इन्वेस्टिगेशन पर। ये दो ऐसी अप्रोचेस हैं जो बहुत पॉपुलर भी हैं और कॉमन भी हैं और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इनफरादी तौर पर या इज्तिमाई तौर पर कंपनीज़, ऑर्गेनाइजेशंस इन अप्रोचेस को इस्तेमाल करती हैं। आप लोग PDCA से वाकिफ़ होंगे। PDCA का मतलब प्लान, डू, चेक एंड एक्ट। ज़्यादातर मैनेजमेंट सिस्टम्स इस अप्रोच को इस्तेमाल करते हैं और इन्हीं पर बने हुए हैं, जैसा कि ISO 9001 जो क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम है और ISO 14001 जो एनवायरमेंटल मैनेजमेंट सिस्टम है और ISO 45001 जो हेल्थ एंड सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम है। इसमें आइडिया ये है कि शुरुआत में स्टेप नंबर 1 हम प्लान करेंगे, यानी हमारे जो एम्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं, टारगेट्स हैं, अहदाफ हैं, हम उनको सेट करेंगे और फिर उन टारगेट्स को हासिल करने के लिए जो मनसूबाबंदी होगी, जो पॉलिसीज़ बनानी होंगी, प्रोसीजर्स होंगे, स्ट्रैटेजीज़ होंगी, इन सब को हम डेवलप करेंगे। साथ ही साथ इस बात का ख्याल रखते हुए कि हम उन अंदेशों का और उन ख़तरों का भी ख्याल रखें जो हमारे काम में, हमारी काविशों में, हमारे रास्ते में आड़े आ सकती हैं, और फिर उनको हैज़र्ड आइडेंटिफिकेशन के ज़रिए से मालूम करेंगे और रिस्क असेसमेंट के ज़रिए से उन ख़तरात को मिनिमाइज़ करते हुए, कम करते हुए हम अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ेंगे। इसमें दूसरा कदम है डू। डू का मतलब है अपनी तमाम मनसूबाबंदी को अमली जामा पहनाना, यानी जो कुछ हमने डिसाइड किया है उसे कर गुजरना, उसे इम्प्लीमेंट करना। और फिर उसके बाद में स्टेप नंबर 3 है चेक करना, यानी अपना एहतसाब लेना, ये देखना कि जो कुछ हमने मनसूबाबंदी की थी और जो कुछ हमने तय किया था, जिस तरीक़े से करने का इरादा किया था, प्लानिंग की थी, वो उसी तरीक़े से किया गया या नहीं। और फिर उसके बाद में जो टारगेट्स हमने अपने लिए सेट किए थे वो टारगेट्स हमें हासिल हुए या नहीं हुए। स्टेप नंबर 4 है एक्ट, यानी जो परफॉर्मेंस के मेजरमेंट के बाद में हमारे सामने नतीजे हासिल हुए हैं उनको एनालाइज करना, उनको रिव्यू करना और फिर ये देखना कि अगर कोई टारगेट अचीव नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ, है ना। मनसूबाबंदी के अंदर क्या कमी रह गई, वो कौन से ख़तरात थे शायद जिनको हमने आइडेंटिफाई नहीं किया और उनको मैनेज करने के लिए कोई यानी बैकअप प्लान हमने नहीं बनाया। और फिर अपने सिस्टम की कमज़ोरियों को जानने के बाद हम करेक्टिव एंड प्रिवेंटिव एक्शंस को डिसाइड करेंगे, यानी जो गलतियां हो चुकी हैं उनके लिए करेक्टिव एक्शंस को हम चुनेंगे, यानी गलती सुधारने वाले एक्शंस, और फिर उन्हीं गलतियों को दोबारा दोहराने से बचने की खातिर हम प्रिवेंटिव एक्शंस सोचेंगे और डिसाइड करेंगे, है ना। और फिर ये एक्शंस हमारे प्लान यानी स्टेप नंबर 1 के लिए एक इनपुट की हैसियत से काम करेंगे, क्योंकि प्लान, डू, चेक एंड एक्ट एक कंटिन्यूअली इम्प्रूवमेंट की साइकिल है और जो कुछ हमें इस आखिरी स्टेप पर आइडेंटिफाई हुआ वो एक इनपुट की हैसियत से फर्स्ट स्टेप के अंदर जाएगा और फिर ये साइकिल अपने आप कंटिन्यू होगी। हमारे समाज में हम ये गौर करते हैं कि अफराद और ऑर्गेनाइजेशंस, इदारे, कंपनियां इस PDCA के अप्रोच को अक्सर अडॉप्ट करती हैं एक प्रोफेशनल अंदाज के अंदर, यानी इनफरादी इर्तिक़ा के लिए या फिर बिजनेस के डेवलपमेंट के लिए, क्वालिटी को ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए, हेल्थ एंड सेफ्टी को इम्प्रूव करने के लिए, या फिर हमारे जो माहौलियात हैं, एनवायरनमेंट है, उसको बचाने की खातिर ये अप्रोच इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन बहुत कम ही
یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ یا پھر ادارے اس اپروچ کو اپنے روحانی ارتقاء کے لیے یا پھر مذہبی معاملات کے اندر استعمال کرتے ہیں۔ مسلمانوں کی اوور ویلمنگ میجورٹی، بڑی تعداد جو کئی فرقوں کے اندر اور گروہوں کے اندر تقسیم ہو چکی ہے، بالکل اندھا دھن ان چیزوں کی، ان تعلیمات کی پیروی کر رہے ہیں جو انہیں صدیوں پہلے بتائی جا چکی ہیں، اور اپنی کارروائی کے اوپر نظر ثانی کر کے کوئی غلطی کو دور کرنے کے سلسلے میں اکثر لوگ سوچنے کے لیے بھی تیار نہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ سماج میں، مسلمانوں میں کوئی مصلح نہیں ہوئے، اصلاح کرنے والے بہت سارے زبردست لوگ اٹھے ہیں وقتاً فوقتاً، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جیسے ہی کوئی مصلح اٹھا، کوئی ریفارمر اٹھا اور اس نے ریفارم کی کچھ باتیں پیش کی، تو ان کے چند ماننے والوں نے ان کی باتوں کو قبول کیا، مگر وہیں پر اٹک کر رہ گئے۔ یعنی مصلح نے جس حد تک بات بھی پہنچائی وہ پہنچا سکے، اس سے اور پھر آگے یعنی ریفارمیشن کا کاروان آگے نہیں بڑھا، بلکہ جتنی فکر ابتدائی دور میں پیش کی گئی بس اسی پر ان کے ماننے والے منجمد ہو گئے، اور پھر جن مسائل کو وہ گروہ اور وہ جماعتیں فیس کرنے لگیں، جب وہ اور زیادہ سخت ہو گئے مسائل، تو انسیڈنٹ انویسٹیگیشن کا طریقہ اختیار کرنے کے بجائے اکثر لوگ اور اکثر جماعتیں ڈینائل کے موڈ میں چلی گئیں، انکار کے موڈ میں۔ میں انسیڈنٹ انویسٹیگیشن کا بھی یعنی ایک بریف اوور ویو آپ کے سامنے رکھوں۔ دیکھیے، جب کبھی بھی کوئی بھی انچاہے واقعات، انڈیزائرڈ ایونٹس ہماری زندگی میں ہوتے ہیں، چاہے وہ نمبر 1 ایک نیئر مس ہو، یعنی وہ واقعہ جس کے اندر کوئی بظاہر نقصان نہیں ہوا، یا پھر نمبر 2 ڈیمیج اونلی انسیڈنٹ، یعنی ایسا حادثہ جس کے اندر صرف مادی نقصان ہوا، کسی انسان کی جان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا، یا پھر نمبر 3 ایکسیڈنٹ ہو، یعنی ایسا حادثہ جس کے اندر انسان کی جان کو بھی نقصان پہنچا ہو اور پھر مادی نقصان بھی پہنچا ہو۔ ایسے قسم کے کوئی بھی واقعات اگر ہو جائیں، انسیڈنٹس اگر ہو جائیں، تو پھر ایک انویسٹیگیشن کیا جاتا ہے، ایک تحقیق کی جاتی ہے، یہ معلوم کرنے کے لیے کہ اس حادثے کے پیچھے جو امیڈیٹ یعنی فوری طور پر اس حادثے کے پیچھے کون سی وجوہات تھیں، امیڈیٹ کازز، یا پھر انڈر لائنگ کازز اور روٹ کازز، یعنی امیڈیٹ کازز کے پیچھے وہ کون سی کازز تھیں یا عوامل تھے جو کار فرما تھے، ہے نا، یہاں تک کہ ہم تحقیق کر کے وہ روٹ کاز، بنیادی جو وجوہات ہیں، ہے نا، جو جڑ کی حیثیت رکھتے ہیں، جن کی وجہ سے یہ حادثہ عمل میں آیا، انہیں پہچانا جائے، اور پھر یہ وجوہات معلوم ہو جانے کے بعد میں امیڈیٹ اینڈ لانگر ٹرم کریکٹیو اینڈ پریونٹیو ایکشنز، یعنی فوری طور پر سدھار کے لیے کیا کیا جائے، اور پھر اس کے بعد میں لانگ ٹرم کے اندر وہ کون سے سولوشنز ہیں، ہے نا، کریکٹیو اور پریونٹیو ایکشنز ہیں، انہیں معلوم کیا جائے گا اور ان پر عمل کیا جائے گا، تاکہ ایسے حادثے آئندہ مستقبل میں کبھی ہمیں پیش نہ آئیں۔ یہ بڑی پریشان کر دینے والی اور حیرت میں ڈالنے والی بات ہے کہ مسلمانوں کے دنیا بھر میں اتنی بری صورتحال ہونے کے باوجود، یعنی بمباری ہو رہی ہے ان پر، ان کا قتل کیا جا رہا ہے، ان کی عصمت دری جو ہے ہو رہی ہے، اور موب لنچنگز ہو رہے ہیں، اور گھروں سے بے گھر کیا جا رہا ہے، اور جیلوں میں بند کیا جا رہا ہے، اتنے سخت ترین حادثے ہونے کے باوجود کہیں سے کوئی اس طرح کا رسپانس مسلمانوں کے اندر نہیں پایا جا رہا ہے، کوئی پی ڈی سی اے نہیں ہے، کوئی انسیڈنٹ انویسٹیگیشن نہیں ہے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، ہم بڑی تیزی سے ایک حادثے سے دوسرے حادثے کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں، اور
ایک مصیبت سے نکلنے سے پہلے ہی دوسری مصیبت کے اندر داخل ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور آپ نے یہ بات محسوس کی ہوگی کہ ہمارے پاس اپنی غلطیوں کو پہچان کر اپنے آپ کو سدھارنے کا وقت بہت کم ہے۔ میں بڑی عاجزی کے ساتھ لیکن پرزور انداز میں ہر اس مخلص روح سے گزارش کرتا ہوں جو اس چکرویو کو توڑ کر باہر نکلنا چاہتا ہے، آپ ایک مضبوط ارادہ کریں کہ آپ کے قیمتی وقت میں سے تھوڑا سا وقت آپ اس کام کے لیے دیں گے۔ ہم لوگ شروعات میں روٹ کازز کو آئیڈینٹیفائی کریں گے جو مسلمانوں پر آنے والی مصیبتوں کے لیے ذمہ دار ہیں، اور پھر ان کی اصلاح کریں گے قرآن، حدیث اور سنت کی روشنی میں۔ مجھے یقین ہے کہ آپ میں سے ہر ایک دوسرے سے ہاتھ میں ہاتھ ملا کر، مل جل کر اس حل پر کام کرنے کے لیے آگے آئیں گے، اور یقین جانیے یہ جو حل ہیں وہ بہت آسان ہیں اور بڑی تیزی سے ہمارے حالات بدلیں گے اور سدھریں گے۔ اب تک کے آپ کے وقت کا شکریہ۔ انشاءاللہ آئندہ ویڈیو کے اندر ہم اور اگلی ٹاپکس پر بات کریں گے۔ جب تک کے لیے آپ سب پر سلامتی ہو۔